بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم واضح سامعین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے دنوں مشہور ہوسٹ آفتاب اقبال نے اپنے پروگرام خبرزار میں صحابہ اکرام کی شان میں گستاخی کی۔ دوستو، اس پروگرام کی ویڈیو کے کچھ مناظر آپ کو آخر میں دکھائے گئے۔ انہوں نے اپنے پروگرام میں ایک خاکہ پیش کیا جس میں کچھ لوگوں کو اندھا دکھایا گیا ہے۔ پروگرام کے دوران ایک اندھے شخص کا فون گم ہو جانے پر سب اندھے آپس میں گتھم گتھا ہو جاتے ہیں۔ دوستو، اس پر آفتاب اقبال کمنٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پچھلے 73 سال اس ملک میں یہی لوٹ مار ہوتی رہی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنگ احد میں بھی یہی کچھ ہوتا رہا ہے، یعنی کہ لوٹ مار کی گئی اور مال غنیمت لوٹا گیا۔ اس بیان کے بعد انہوں نے قوم سے معافی بھی مانگی اور کئی وضاحتیں دیتے ہوئے بھی نظر آئے۔ صرف مال غنیمت سمیٹ رہے، یہی کچھ انہوں نے کیا تھا جنگ احد کے موقع پر۔ بالکل۔